बलूचिस्तान में आज हर रोज कोई दिन नहीं गुजरता जहाँ पर दहशतगर्दी का वाक़या नहीं होता। ये आज पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैलेंज है। BLA जो बलूचिस्तान में कर रही है बदतरीन दरिंदगी है। तो मेरे लिए बतौर इस मुल्क के सरबराह के, आपके लिए बतौर फौज के सरबराह के, हमारे पास तो कोई चॉइस नहीं है कि सबसे पहले इसका सर को इसका कुचल दे। सिक्योरिटी का मामला तो यहाँ बहुत खराब है। 15 साल से एक कर्ब से ये सूबा गुजर रहा है। दूसरी तरफ बलूचिस्तान में यही सूरत हाल है। हुकूमती रिट कहीं नजर नहीं आ रही है। हुकूमतें भी अपनी सियासत पर ही सारी चीजें मरकूज किए हुई हैं, जो गलत बात है। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करेंगे जो ओवरऑल सिक्योरिटी सिचुएशन है मुल्क में। वक्तन फ़वक्तन हम इस मौजू पे बात करते रहते हैं। वाक़यात ही इतने हो रहे हैं कि बहुत मुश्किल है कि आप इसको नज़रअंदाज करें। आज भी जो है बहुत अहम एपेक्स कमेटी का जो इजलास है वो इस सारी सूरत हाल पर बुलाया गया है। थोड़ी देर पहले ही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जो खिताब किया इजलास शुरू होने से पहले, उसको लाइव दिखाया गया। उसमें उन्होंने मईशत का भी ज़िक्र किया, मगर साथ में ऐसे जो दहशतगर्दी है उसका भी ज़िक्र किया। उन्होंने कहा कि BLA जो बलूचिस्तान में कर रही है वो बदतरीन दरिंदगी है। हमारे पास यानी कि मुल्क रियासत के पास दहशतगर्दी का सर कुचलने के अलावा कोई चॉइस नहीं। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि ये जो चॉइस है ना वज़ीर आज़म साहब के पास है और ना चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास है। अब वैसे तो जैसे हमने कहा कि वाक़यात होते ही रहते हैं। पिछले दिनों में भी हमने ऐसे बहुत से वाक़यात देखे। आज ही ख़बर है अखबारों में, गुज़िश्ता रोज़ ये वाक़या पेश आया कि बन्नू में मुसल्लह अफराद ने एक चेक पोस्ट पर कब्ज़ा कर लिया। 7 पुलिस एहलकार जो थे वो उन्होंने वहाँ से अगवा कर लिए हैं। पुलिस के मुताबिक सर्च ऑपरेशन जारी है। इससे पहले भी जो बहुत एक अफसोसनाक वाक़या हुआ, क्वेटा के स्टेशन पर वाक़या हुआ, ख़ुदकश हमला था। वहाँ 26 से ज़्यादा हलाकतें हुई, शहादतें हुई। बहुत ये कहना ज़रूरी है कि एक तरफ तो KP में जो सूरत हाल है जहाँ तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोग जो हैं वो आके हमले कर रहे हैं, दूसरी तरफ जो बलूचिस्तान की सिचुएशन है। और अब ये दोनों जो सिक्योरिटी सिचुएशंस हैं इनसे हमारे 2 मुख्तलिफ ममालिक के साथ ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब हो रहे हैं। काबुल के साथ बहुत कशीदगी है हालात में, क्योंकि पाकिस्तानी हुकूमत का ख़याल है कि TTP के जो हमले हो रहे हैं उनको रोका नहीं जा रहा, उसमें काबुल हुकूमत भी एक रोल अदा कर रही है। दूसरी तरफ जो BLA के अटैक्स हैं उनकी वजह से चीनी हुकूमत से पाकिस्तान के ताल्लुकात जो हैं उनमें भी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कशीदगी आ रही है। हुकूमत से बात करें, लोगों से पूछें तो ऑब्वियसली ये कोई ऑन द रिकॉर्ड कहने को तैयार नहीं है, बट पिछले दिनों में काफ़ी मीडिया रिपोर्ट्स आई इस हवाले से, क्योंकि बार बार अब हम ये भी देख रहे हैं कि जो चीनी बाशिंदे हैं जो पाकिस्तान में काम कर रहे हैं, क्योंकि इन्वेस्टमेंट भी है, CPEC के भी प्रोजेक्ट्स हैं, उनके ऊपर हमला होता है। इसी हवाले से पिछले दिनों में हमने देखा कि कराची एयरपोर्ट के करीब जो एक अटैक किया गया उसके अंदर भी चीनी बाशिंदे जो थे वो मारे गए। उसके बाद इस तरह के भी वाक़यात हुए हैं जहां जो चीनी ऑफिशल्स हैं, हुकूमत के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उन्होंने ऑन द रिकॉर्ड भी इस तरह की गुफ्तगू की है, जिससे ये ज़ाहिर हुआ है कि ये मसला अब बढ़ता चला जा रहा है। आज का ये जो इजलास है इसमें क्या फ़ैसले होंगे ये तो अब हम आते देखेंगे ही सही, क्योंकि इससे पहले भी एक दफ़े एक नया ऑपरेशन जो था वो अनाउंस किया गया। उसके बाद जब लोगों का रद्द अमल आया ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा से, तो उसके बाद हुकूमत ने उस पर थोड़ा सा बैक ट्रैक किया। हमें ये बताया गया कि उसके ऊपर सब बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ को, पार्लियामेंटेरियंस को कॉन्फिडेंस में लिया जाएगा, APC का जिक्र हुआ और फिर वो मामला वैसे ही दब गया। आज अब ये क्या फ़ैसला होता है ये तो हमें थोड़ी देर में ही मालूम होगा। इसके साथ साथ ये कहना ज़रूरी है कि एक तरफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कशीदगी चल रही है, तो इसी हवाले से खैबर पख्तूनख्वा के जो चीफ़ मिनिस्टर हैं उन्होंने थोड़े ये बयान दिया है कि इस एपेक्स कमेटी में वो इमरान खान साहब का जो मामला है वो भी उठाएंगे। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं इन सब इशूज़ पे, और हमें ज्वाइन किया है महमूद जान बाबर साहब ने, वो भी सीनियर सहाफ़ी हैं, पेशावर से हमें ज्वाइन करें। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। ताहिर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी।
मीटिंग बुलाई गई है। ऑब्वियसली पिछले दिनों में जो बलूचिस्तान में ख़ास तौर पे वाक़या हुआ, एक कराची में जो BLO ने जिसकी ज़िम्मेदारी कबूल की और जो क्वेटा के स्टेशन पे, तो मेरे जैसे लोगों को ये तासुर मिल रहा है कि आज ज़्यादा गुफ्तगू शायद बलूचिस्तान के हवाले से होगी। खैबर पख्तूनख्वा में भी सिक्योरिटी सिचुएशन ख़राब है, क्या आपको भी लगता है कि वो ज़रा नज़रअंदाज हो जाएगी? बिकॉज़ दूसरी तरफ है मईशत पे बहुत बुरा असर पड़ा। बहुत शुक्रिया मुझे दावत देने की। मेरे ख़्याल में खैबर पख्तूनख्वा को तो आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। बलूचिस्तान बिल्कुल इम्कान ज़्यादा है कि उसी पे बहस होगी, लेकिन आज जब हम आपसे बात कर रहे हैं तो एक तो आपने बन्नू वाला जो अगवा हुए हैं कल, लेकिन आज 2-3 वाक़यात हुए हैं खैबर पख्तूनख्वा में। एक धमाका हुआ है शुमाली वज़ीरिस्तान में भी, फिर फायरिंग हुई है जनूबी वज़ीरिस्तान में भी, और 2 दिन पहले खैबर ज़िले में तीरा वैली में वहाँ पे 8 फ़ौजियों की शहादत हुई है और कुछ ज़ख्मी भी हैं। तो वहाँ मसला है बलूचिस्तान का, इसलिए मसला मेरे ख़्याल में सीरियस है कि बलूचिस्तान वाला मसला अब BLA जो है वो वहाँ तक महदूद नहीं है। आपने अभी मिसाल दी ना कराची वाली, तो बलूचिस्तान का मसला ये है कि उनकी अहमियत हर लिहाज से 2 ममालिक से, आपने सही कहा, बॉर्डर भी है, लेकिन बलूचिस्तान में क्या मसला है? सिर्फ अकेले बलोच ग्रुप्स नहीं है, वहाँ TTP है, वहाँ पर दाइश ने बहुत बड़े बड़े हमले किए हैं, वहाँ पे फ़िरकावाराना तंजीमें उस तरह तो नहीं रही जिस तरह के माजी में लश्करी जंग भी या सिपाह सावा हुआ करती थी और काफ़ी सारे वो अहले तशय्युअ को निशान बनाती थी। लेकिन सिराजुल हक पे जो हमला हुआ था, बाद में जब वो खुदकुश हमलावर का हुआ तो कि वो सेक्टेरियन ग्रुप का साबिक एक मेंबर था, तो किसी लिहाज से सेक्टेरियन इशू भी आपका है। सब मिलाकर के, और फिर बदकिस्मती जो है वज़ीर-ए-आज़म साहब की बात उसके हम सर को चल लेंगे, लेकिन क्या हमने पॉलिसियों को देखना भी है कि अभी तक जो सर कुचलने वाली पॉलिसी है उससे कुछ नताइज हासिल हुए हैं? आया उन लोगों का सर इसी पॉलिसी से कुचला गया है, या वो चैलेंज बलूचिस्तान से होते हुए अब कराची पहुंच गई है? तो आया सिर्फ यही एक रास्ता है? बाकी आप पूरी दुनिया, बलूचिस्तान के जितने लोगों को मैं सुनता हूँ इस्लामाबाद में या क्वेटा में अगर हम जाते हैं, तो सब लोगों का ये है कि ये सियासी मसला है जी। तो अगर कुचलने वाली आप पॉलिसी बिल्कुल करें, लेकिन जो लोग आपको मशवरा देते हैं कि सियासी मसला है, आपने गवादर में वो जो हक दो तहरीक शुरू हुई थी, आपने उन लोगों के साथ आप बैठे हैं, उनकी बात आपने सुनी है? गवादर की तारीख में जो पहली मरतबा ख़वातीन निकली थी उसी तहरीक में, जी बिल्कुल, जमात इस्लामी तो वहाँ नहीं है, लेकिन वो बंदा ठीक है, वो जमात इस्लामी के नाम से निकला, लेकिन लोग तो जानते हैं कि वो कौन है। तो अगर लोग वहाँ जाते हैं, उनके साथ मिलते हैं, ख़वातीन सड़कों पे आती हैं, उसी की बात करूँ हक दो तहरीक, जी जी बिल्कुल, तो आप लोग पॉलिसियां मतलब उनको तो राजी करें जब ना। उन्होंने इलेक्शन, माफ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, बट जब उन्होंने वो इलेक्शन जीत गए और खामोश हो गए हक तो तहरीक वाले, तो फिर गवादर के अंदर भी आवाज महारंग बलोच जी की उठी। और गवादर एयरपोर्ट के इफ्तिताह चीनी वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी वज़ीर इस्लामाबाद में कर रहे हैं, ऑनलाइन इफ्तिताह कर रहे हैं। क्यों? यही तो आपके लिए सवालात हैं ना कि आप किसी के यहाँ तो मसाइल क्यों पेचीदा होते हैं? सही, सुनने वाला कोई नहीं है, जो फैसला साज है उनके जहन में शायद ये बात है कि बस हम समझदार भी हैं, हम चीज़ों को समझते भी हैं, और ये आरिफानूर और ये सारे लोग जो इधर है ये बस वैसे बोलते हैं, वैसे ही बोलते हैं। जी महमूद जान साहब, आपने गुफ्तगू सुनी ताहिर खान साहब की, सर आप किस तरह देख रहे हैं इस मामले को? ऑब्वियसली आप पेशावर में बैठे हुए हैं, आप हमें ये भी बता सकते हैं कि वहाँ इस वक्त जनरल लोगों के क्या हम कह सकते हैं क्या महसूस कर रहे हैं, वो क्या एहसास है उनका, ये जो सारे वाकयात इतने हो रहे हैं? जी शुक्रिया। असल में बात यह है कि यहाँ पे मैं वैसे आम लोगों की जब बात करता हूँ तो बहुत लाताल्लुक हो गए हैं इन मामलात से, वो कुछ किसी हद तक बेहिस भी हो गए हैं कि बस हो रहा है तो इतने अरसे से हो रहा है, तो इनको अब ज्यादा यहाँ पे महसूस भी नहीं होता। जब तक घर के बिल्कुल साथ ही ना हो, तो अगर थोड़ा सा ही आंखों से ओझल हो तो लोगों को इसका वो नहीं होता, क्योंकि वो आदी हो चुके हैं इस सारे मामलात के, और उनको मुख्तलिफ किस्म के बयानिया यहाँ पे मिलते हैं। पेशावर में जब आप बैठते हैं तो आपको मुख्तलिफ किस्म के बयानिया मिलते हैं, और वो जो यहाँ की हुकूमत है वो एक बयानिया देती है, वफाक उन्हें दूसरा बयानिया देती है।
اس وقت وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہماری ہی حکومت کے خلاف ہو رہا ہے، صوبائی حکومت کہتی ہے، تو ہمارے اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو زیادہ تر ووٹر ان کے ہیں تو وہ تو کہتے ہیں کہ یہ تو یار ٹھیک ہے یار، اس کا ہمارے ساتھ کیا تعلق ہے. تو اس کے خطرناک کام جو ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت میں دو چیزوں کی طرف آپ کی توجہ دلاؤں. ایک تو ہم اسے لوکل کانٹیکس میں سب کچھ دیکھ رہے ہیں، میرا خیال ہے یہ لوکل کانٹیکس میں سارا کھیل لوکل کا نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ملک میں جو پولرائزیشن ہے اس وقت، سیاسی تقسیم جو ہے، وہ اس سب کچھ کی بنیاد ہے. کہ جتنی بھی میں تنظیمیں دیکھ رہا ہوں کہ جو حملے کر رہے ہیں، ان کو اس بات کا احساس ہے کہ یہ صحیح وقت ہے کہ اپنا کام نکالا جائے. وہ اس لیے اس وقت کو چوز کر رہی ہیں کہ انہیں یہ معلوم ہے کہ جو صوبائی حکومت وفاق کے ساتھ مل کے ان کے خلاف مشترکہ طور پہ کوئی کارروائیاں کر سکتی تھی، تو چونکہ یہاں پہ تو صوبائی حکومت ساتھ ہی نہیں دے رہی، تو صوبائی حکومت تو آئی نہیں رہی. جب صوبائی حکومت نہیں آتی تو آپ سوچیں کہ صوبائی حکومت کے پاس جو فورسز ہیں، خصوصاً پولیس کو لے لیں آپ، یہاں پہ پولیس کی ایسی مجھے کوئی کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ تو نہیں مل رہی نا. جس ضلع میں ہو رہا ہے بس اسی ضلع کی پولیس اس کو ہینڈل کر رہی ہے. صوبے کی سطح پہ مجھے کوئی ایسی وہ ایفرٹ نظر نہیں آ رہی جس کی بنیاد پہ میں یہ کہوں کہ بس یہاں پہ کوئی ایسی میٹنگ ہوئی ہے جس میں ریجنل پولیس آفیسرز اکٹھے ہوں، وہ بیٹھ کے پلاننگ کریں. کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ صوبائی حکومت نہیں پوچھ رہی، اور صوبائی حکومت جن باتوں کا ان سے پوچھتی ہے وہ اس کے کیئر کرتے ہیں، لیکن اس قسم کی باتوں کا پھر نہیں ہوتا. اس سیاسی تقسیم نے اس کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے. اور یہ جو اس وقت صوبائی حکومت کا جو رویہ ہے کہ وہ اس طرف آ ہی نہیں رہی. آج میں سوچ رہا ہوں کہ وزیر اعلیٰ صاحب نے جب وہاں پہ ایپیکس کمیٹی میں کیا بات کی ہوگی، کیونکہ انہوں نے تو آج تک میری معلومات کے مطابق وزیر اعلیٰ صاحب نے امن و امان کے حوالے سے صرف ایک ہی اجلاس کیا تھا جب وہ خود بنو گئے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ بنو میں صرف پولیس اور سی ٹی ڈی کارروائیاں کرے گی. اب آئے نا، وہ پولیس اور سی ٹی ڈی کارروائیاں کر رہی ہے اور وہ اغوا بھی ہو رہے ہیں، اور وہ وزیرستان کی سرحد کے قریب سے اغوا ہو رہے ہیں، شاید وہاں سے وہ افغانستان لے کے چلے جائیں اسے. تو بات یہ ہے کہ پولیس کی جب آپ کو پتہ ہے کہ کیپیسٹی بھی اتنی نہیں ہے، تو پھر آپ نے اگر اس جنگ کو نہیں ماننا تو پھر یہ جنگ تو آ رہی ہے نا، یہ تو اور شہروں میں آ رہی ہے. وزیر اعلیٰ یعنی کہ محمود جان صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے اور ان کی کوتاہیوں کی وجہ سے یہ مسئلہ اتنا پھیل گیا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وفاق اور صوبے کی جو اس وقت لڑائی چل رہی ہے نا، اس کا فائدہ وہ تنظیمیں اٹھا رہی ہیں جو کہ یہ حملے کر رہی ہیں. انہیں معلوم ہے کہ جنہوں نے ہمیں روکنا ہے وہ تو ہمیں روک ہی نہیں رہے. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں محمود جان بابر صاحب سے اور طاہر خان صاحب سے، اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں سیکیورٹی سچویشن. طاہر صاحب، اب آپ کے خیال میں، اب آپ نے محمود جان صاحب کی بھی گفتگو سنی، بٹ آپ کے خیال میں آج جو اب یہ بیٹھی ہے، اجلاس ہو رہا ہے ایپیکس کمیٹی کا، اگر جیسے آپ نے کہا کہ آپ کی بات کون سنتا ہے مگر، یا میری بات کون سنتا ہے، مگر اگر آج انہوں نے کوئی سنجیدہ فیصلے کرنے ہوتے تو آپ کے خیال میں کون سے 2-3 اقدام ہیں جو لینے امیڈیٹلی بہت ضروری ہیں، سر کچلنے کے لیے یا اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے؟ ہو سکتا ہے ان دونوں چیزوں میں ذرا فرق ہو. میرے خیال میں جو لوگ بلوچستان کی اگر ہم بات کریں، شروع آپ نے کہا کہ بلوچستان کا توڑ کریں گے، جو لوگ پارلیمنٹ کے حصے تھے، فیصلہ ہونا چاہیے کہ وہ لوگ اختر مینگل استعفیٰ کیوں دے رہا ہے. آپ نے آئینی ترمیم کے لیے بلوچستان اختر مینگل صاحب کی پارٹی کے 2 سینیٹروں کو اغوا کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ ان کا دعویٰ ہے، ان کا دعویٰ ہے، لیکن خیر وہ آ گئے. پھر وہ جناب آپ نے سنا کہ جب لوگوں نے سوالات کرتے تھے، وہ سب کچھ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ کیا ہو، ابھی کی بات نہیں ہے، یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے. تو جو لوگ ایک سیاسی آواز تھی پارلیمنٹ میں، اب ایپیکس کمیٹی کو میں اور آپ تو ایک صحافی کسی ہم تو نہیں کہہ سکتے ان کو، یہ تو ان کی ذمہ داری ہے، لیکن جو سیاسی آوازیں ہیں جو وہاں پر جس کے پاس ہاتھ میں بندوق نہیں ہے، عبدالمالک بلوچ صاحب کو آپ نے سنا ہوگا، اس نے کہا کہ جب میں گیا تھا لوگوں سے بات کرنے کے لیے اور میں کافی سارا پیش رفت بھی کر چکا تھا، جب میں آیا میں نے ان کو بتایا تو کسی نے اس کو توجہ نہیں دی. آپ نے فضل الرحمان صاحب والی وہ کہا، میں فضل الرحمان صاحب کی بات بھی آپ کو کرتا ہوں. جب افغانستان سے وہ آئے، میں نے اس کا انٹرویو کیا، اس نے مجھے کہا کہ جب میں آیا میں ملا لوگوں سے، ان کو پی ڈی ایم کی حکومت کے دوران بھیجا گیا تھا، وہ تو خیر وہ کہہ کہ میں خود گیا ہوں، لیکن چلو الیکشن سے پہلے جنوری میں گیا تھا. جب وہ آیا اس نے مجھے کہا کہ میں نے یہاں لوگوں کو بتایا اور یہ لوگ بڑے خوش تھے، وہاں جو وعدے ان سے کیے ہوں گے، لیکن تھوڑا وقت، جب امیر سے وہ ملے تھے کندہار میں کہ ہمیں تھوڑا وقت دیجیے کہ ہم مسئلے کی حل کی طرف جائیں گے. فضل الرحمان صاحب اب مایوس ہو گئے ہیں
کہ ہم نے یہ پہلے خوش تھے پتہ نہیں بعد میں کیا ہوا. یہی مسئلہ ہے کہ یعنی کہ آپ سر اگر میں آپ کی بات صحیح سمجھوں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب کو لگا کہ کوئی پروگرس ہو سکتی ہے, کوئی بات چیت ہو سکتی ہے, مگر پاکستانی طرف سے یہی اس نے کہا کہ وہاں پہ جن لوگ, یہ واحد پاکستانی ہے مولانا فضل الرحمان جو کندہار میں طالبان کے امیر سے ملے, اس سے کوئی پاکستانی نہیں ملا, اور دوسرا غیر ملکی ہے قطر کے وزیر اعظم, اور اس کے بعد یہ, تو انہوں نے کچھ وعدے ان سے کیے ہوں گے نا. تو اس لیے تو کہہ رہے کہ جب میں نے یہاں بات کی پالیسی سازوں سے تو وہ خوش ہو گئے تھے, لیکن بعد میں مجھے پتہ نہیں کہ کیا ہوا, تو معاملات تو پیچیدہ ہو گئے. تو پیکس کمیٹی میں فیصلے تو ظاہر بات ہے, وزیر اعظم صاحب کی تقریر آپ کے لیے ایک فاؤنڈیشن ہے نا کہ پیکس کمیٹی میں کیا ہوگا. جب اس نے سر کچلنے والی بات کی ہے, آپ نے سنا یہ بھی, تو اس کا مطلب ہے کہ وہی پالیسی جاری رہی جو ابھی تک یہ پالیسی ہے. لیکن ایک درخواست تو ہم کر سکتے ہیں نا کہ آپ اس کا بھی جائزہ لیں کہ جو آپ کی موجودہ پالیسی ہے بلوچستان کے حوالے سے یا خیبر پختونخوا کے حوالے سے, کیا ان سے مسائل حل ہوئے ہیں یا پیچیدہ ہوئے ہیں؟ بالکل صحیح. محمود جان صاحب, یہی سوال اگر میں آپ کی طرف لے کے آؤں کہ بلوچستان میں کیا پالیسی ہے یا نہیں ہے, وہ تو ہمیں نظر آتا ہے, جیسے طاہر صاحب بھی جو بات کریں نا کہ آپ کو سیاسی ڈائیلاگ کرنا چاہیے. تو سر مجھے یہ بتائیں کہ صوبائی حکومت کے علاوہ جو وفاقی حکومت, انٹیریئر منسٹری بھی ہوتی ہے, آرمڈ فورسز کا بھی بہت عمل دخل رہتا ہے سیکیورٹی کے حوالے سے, کیا پالیسی ہے خیبر پختونخوا کے حوالے سے, ٹی ٹی پی کے حوالے سے؟ دیکھیں, پالیسی تو تب بنتی ہے نا جب وفاق اور صوبہ اکٹھے بیٹھتے ہیں اور صوبہ انہیں بتاتا ہے کہ میری یہ ضرورتیں ہیں اور آپ میری یہ ضرورتیں پوری کریں, کیونکہ میں اکیلے یہ جنگ نہیں لڑ سکتا. تو پھر وہ آتے ہیں. آپ اگر باہر سے کسی کو بلاتے ہیں کہ آئیں میری مدد کریں, یا وہ اگر پہلے سے یہاں پہ موجود ہیں, جس طرح میں کہتا ہوں سیکیورٹی فورسز اگر یہاں پہ موجود ہیں, تو اگر وہ یہاں ہیں, آپ کو ان کی ضرورت ہے, تو آپ ان کو لوکلی ان کے ساتھ مدد کر کے, ان کی مدد حاصل کر کے مل کے اس جنگ کو لڑتے ہیں. جس گھر میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے اس گھر کی طرف سے کوئی بات ہی نہیں ہو رہی, اور اگر وہ آئے ہوئے ہیں اور وہ یہاں پہ سیکیورٹی فورسز کوئی کارروائی کرتی ہیں, تو وہ بھی یہ اکیلے یعنی اس کو کرنے دے رہے ہیں کہ آپ اکیلے کرتے رہیں اور ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو وہ اس سے آپ یہ مجھے بتائیں کہ پالیسی کہاں بنے گی؟ پالیسی نہ وفاق میں جو اکیلے بنے گی وہ نہ اکیلے یہاں آ سکتی ہے, اور نہ جو یہاں بنے گی سر پالیسی تو آج ایپیکس کمیٹی میں ہی بنے گی نا, مجھے پتہ ہے, لیکن اس میں آپ مجھے یہ بتائیں کہ نا سر وہاں پہ موجود شخص جو ہے, جو علی امین گنڈاپور صاحب جو اس صوبے کو ریپرزینٹ کر رہے تھے, وہ جو وہاں پہ موجود تھے, انہوں نے اگر اس صوبے کا کیس سیکیورٹی وائز وہاں پہ اسے پیش کر کے ان سے مدد مانگی ہوگی, تو اس حوالے سے پھر پالیسی بنے گی نا. لیکن ہمیں کیا پتا ہے کہ انہوں نے کیا بات کی ہے سیکیورٹی کے حوالے سے وہاں پہ. میرا نہیں خیال کہ انہوں نے کوئی ایسی وہاں پہ کوئی بات کی ہوگی, اپنا کیس پیش کیا ہوگا, وہاں پہ انہوں نے بریفنگ دی ہوگی, اور انہوں نے بتایا ہوگا کہ میرا اپنا ضلع ڈی آئی خان, اس کے ساتھ منسلک کا ٹانک, اس کے علاوہ ساتھ لگا ہوا بنو, اور یہ سارے جو اضلاع ہیں, تو یہاں پہ میرے لیے مسئلہ ہے, میری مدد کی جائے. انہوں نے مدد مانگی ہوگی تو کوئی ان کی مدد کریں گے. اب تو اس ایپیکس کمیٹی کے اجلاس کی جب خبر آئے گی اس میں پتہ چلے گا کہ انہوں نے کیا مانگا ہے. جی بالکل ٹھیک. طاہر صاحب یور کامنٹس کے بہت بھاری ذمہ داری ہے صوبائی حکومت کی. صوبائی حکومت کی ذمہ داری, لیکن سیکیورٹی مسئلے صوبائی حکومت کے اس میں نہیں ہے. ایپیکس کمیٹی کا اجلاس جو ہوا تھا, جو ماضی میں ہوا تھا اس سے پہلے والا, تو آپ مجھے بتائیں کہ اس میں جتنے فیصلے ہوئے تھے کس پہ عمل ہوا ہے؟ کسی بھی فیصلے پہ عمل نہیں ہوا. اور وہ جو بنو کے واقعات کے بعد جو ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا, جب چیف منسٹر آپ وہاں گئے تھے, ایک تو فیصلے ہوتے ہیں ان پہ عمل نہیں ہوتا, اور دوسری بات یہ کہ حقائق بالکل پہ بات ہونی چاہیے. سیاسی حکومتوں کا نہ مرکز کا اختیار ہے نہ صوبائی حکومت کا اختیار ہے. چیف منسٹر صاحب جائے گا, بنو میں تقریر کرے گا, وہاں پر جناب ان کا جو سٹائل ہے سیاسی اس کی کوشش کریں گے. وزیر اعظم صاحب کی تقریر آپ نے سنائی, یہی تقریریں ہوتی رہیں گی. اور میرا نہیں خیال کہ جب تک آپ روٹ کاز پہ نہیں جائیں گے اور صرف یہ والا آپشن استعمال کریں گے تو مسئلے حل. پولیٹیکل اونرشپ لینی چاہیے معاملات پہ. آپ کے افغانستان کے ساتھ بھی
ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं। करिएगा, बट पॉलिटिकल ओनरशिप तो तब आएगी ना, वही तो मैं आपसे पूछ रही हूँ, जब फैसला ही नहीं हमें मालूम कि क्या होना है तो पॉलिटिकल ओनरशिप कहाँ आएगी? 2007 में फैसला हुआ ऑपरेशन का, तो फिर सियासी जमातों ने ली ना पॉलिटिकल ओनरशिप। कुछ चीज़ों पर फिर प्रोग्राम दूसरी तरफ चला जाएगा। यही तो मसला है कि पॉलिटिकल ओनरशिप, अगर सिर्फ हमारा वज़ीर आज़म साहब एक हफ्ते में 2 मरतबा सऊदी अरब गए, सऊदी अरब से कतर गए, कतर से आकर के अज़रबैजान गए। अगर आपका वज़ीर आज़म 1 महीने में 4 मरतबा मुल्क से बाहर हो, ठीक है, वो अहम होगी उसकी, तो हम कैसे फिर अपने मामलात को वो करेंगे? वक्त देना चाहिए, संजीदगी दिखानी चाहिए, पॉलिटिकल ओनरशिप लेनी पड़ेगी। अगर आपको कोई नहीं देता, आप पार्लियामेंट है, आप मुंतखब लोग हैं, आपको लेनी पड़ेगी, तो फिर मसले शायद हल हों। जी नाज़रीन, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाल देते। एक छोटी सी ब्रेक को, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे एक दफ़े फिर इंटरनेट के ऊपर जो सख्तियाँ आजकल हम देख रहे हैं, और साथ में जो VPN के ऊपर नया मामला एक बना है। स्टे विद अस। VPN के ख़ास तौर पर इसका इस्तेमाल गैर शरई, गैर कानूनी, मुल्क की सालमियत के ख़िलाफ़ हो रहा है, जिसकी बुनियाद के ऊपर इसके इस्तेमाल के हवाले से कहा गया कि यह गैर शरई है। हाँ, अगर VPN को आप रजिस्टर कर देते हैं, आप पॉजिटिव एक्टिविटी करते हैं, उसमें किसी किस्म की कोई कबाहत नहीं है। मैं आपको दावे से कहता हूँ कि कोई गैर शरई नहीं है, आप बिल्कुल जो है वो करें। अगर आपसे कोई हिसाब होगा तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इसके ऊपर कोई आपको गुनाह या सजा नहीं होगी। मैं VPN इस्तेमाल करता हूँ और करता रहूँगा। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे इंटरनेट बंदिश और जो VPNs को लेके अब पाकिस्तान में एक नई कंट्रोवर्सी या तनाज़ा शुरू हो गया है। अब तो कुछ आदत सी हो गई है पाकिस्तान में हम सबको कि इंटरनेट जो है, जो अब मेरे ख्याल में एक फंडामेंटल राइट ही है तकरीबन, वो बाकी फंडामेंटल राइट्स की तरह भी पाकिस्तान में कम ही मुयस्सर होता है। इंटरनेट की बंदिश जो है वो अब हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका है। कभी कभी फ़ोन्स काम नहीं कर रहे होते क्योंकि कोई मुल्क में किसी कोने में एहतजाज चल रहा होता है। कभी वाईफाई जो है उसकी या इंटरनेट की जो स्पीड है, रफ्तार है, उसमें कमी हो जाती है। और कभी कभी जो हैं सोशल मीडिया ऐप्स काम करना बंद कर देते हैं या इतनी स्लोली काम करते हैं कि वो ना ही काम करें तो बेहतर है। महीने बहुत हो गए, ट्विटर को तो बिल्कुल ही बंद कर दिया गया है पाकिस्तान में। सुना है कि कुछ घंटों के लिए कभी कभी खुलता है। कभी शार्क्स भी हमारी जिसको कहते हैं ज़िंदगी में मुश्किलात को इजाफ़ा करती हैं क्योंकि वो केबल्स जो हैं उनको ख़राब कर देती हैं जो अंडर सी हैं। तो ये सारे मसाइल तो चलते ही आ रहे थे और कुछ आदत सी ही हो चुकी थी इनकी कि पिछले दिनों में हुकूमत को एक दफ़े फिर ख़याल आया कि कितने मसाइल हैं और कितने गलत काम करते हैं पाकिस्तानी। तो पहले तो जो वज़ीर दाखिला है उसकी तरफ से ये पैगाम सामने आया कि जो VPNs हैं वो बहुत ख़राब हैं। उसकी वजह यह है कि दहशतगर्द जो हैं वो इनको इस्तेमाल करते हैं, वो इनकी ज़रिए प्लानिंग भी करते हैं, मंसूबे भी बनाते हैं मुल्क के अंदर अटैक्स करने के, और फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। और साथ में उन्होंने ये इंकशाफ भी किया कि ये पोर्नोग्राफी देखने के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। इसके साथ साथ फिर हमें कुछ चंद घंटों के बाद भी जो काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी है उसकी तरफ से भी एक फतवा सामने आ गया जिसमें उन्होंने कहा कि VPNs को नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, गैर इस्लामी है, क्योंकि इनके ज़रिए इनको इस्तेमाल करके गैर इस्लामी काम भी किए जा सकते हैं। बहुत तनकीद हुई ख़ास तौर पे जो ये फतवा सामने आया इस पे तो हुकूमत के ख़ुद ही लोग जो थे उन्होंने तनकीद की। उन्होंने कहा कि हम VPN भी इस्तेमाल करते हैं और कोई ऐसे जो है ना हम इस्तेमाल करना छोड़ेंगे, गैर अखलाकी कामों को एक ही तरफ रखें। और फिर ये सफाइयाँ भी, इतनी तनकीद हुई कि फिर सफाइयाँ देनी पड़ी जिन्होंने फतवा दिया था कि उनका जो गर्ज़ था या वो जो जिस मकसद के लिए उन्होंने बात की थी वो सिर्फ वो गैर अखलाकी काम है जिनके लिए VPN इस्तेमाल होता है, बाकी कामों के लिए शायद ठीक है। हुकूमत भी के जो रेगुलेटर्स हैं वो भी बहुत इस सारे मामले को गौर से देख रहे हैं और हमें PTA ने ये भी बताया है
कि वो अब रेगुलेट करेंगे सारे मामले को। जो रजिस्टर हो गए VPNs तो रजिस्टर हो गए, मगर ना हुए तो वो बंद कर देंगे काम करना 30 नवंबर तक। इस सारे मामले पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद अब्दुल मुईज़ जाफरी साहब, माहिर कानून हैं, एक आध इन्होंने पिटिशन भी इस मामले पे हम लोगों के लिए की, और हमें ज्वाइन किया राहील इकबाल साहब ने, वाइस चेयरमैन पाशा। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी जाफरी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, किस तरह देख रहे हैं आप? मैंने अपनी तरफ से ये कह दिया, बट ऑब्वियसली लीगल एक्सपर्ट तो आप ही हैं, आप ज़रा बताएं, कैन वी एक्चुअली कंसिडर द इंटरनेट अ फंडामेंटल राइट नाउ? जी आरिफा, बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। देखें, यूरोपियन यूनियन में तो ये बात एक्सेप्टेड है कि न सिर्फ इंटरनेट एक फंडामेंटल राइट है, बल्कि हाई स्पीड इंटरनेट एक बुनियादी हक़ है। तो यानी कि वो इस बात से तो आगे ही बढ़ गए हैं कि आपको वर्ल्ड वाइड वेब तक रसाई तो बुनियादी हक़ है ही, लेकिन उसकी एक तरीक़े की स्पीड से रसाई जो कि आपके डेली के काम जो है उसको अलाउेबल करे, उसको बुनियादी हक़ समझा गया है। हम लोगों का मेरे ख्याल से लेट 90s में पाकिस्तान में एजुकेशन के थ्रू ये डिटर्मिन हुआ कि बिजली जो है वो बुनियादी हक़ है, जो कि बाकी दुनिया उससे 50 साल पहले डिटर्मिन कर चुकी थी। लेकिन इंटरनेट भी जो अदर थिंग्स सेड हैं और जो पार्लियामान के अंदर गुफ्तगू है, उससे भी ये बात वाज़ेह है कि इंटरनेट जो है वो अब एक महज लग्जरी नहीं है या एक टूल ऑफ कॉमर्स नहीं है, वो बाकायदा एक फंडामेंटल राइट है, उसका एक्सेस और उसका रीज़नेबल एक्सेस। तो मेरी नज़र में तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि इंटरनेट तक एक्सेस को मजरू कर देना या उसको मुनक़ता कर देना डायरेक्टली आपके बुनियादी हुकूक पे वार है, कलेक्टिव भी और इंडिविजुअल भी। बिल्कुल सही। राहील साहब, आपने जाफरी साहब की तो गुफ्तगू सुनी। सर, अब हमें ये बताइएगा कि ये जो VPNs हैं, बार बार जिक्र किया जाता है, PTA हमें बता रही है कि इनको आप रजिस्टर करा लें तो, और जो अनरजिस्टर्ड हैं वो बंद कर दिए जाएंगे। तो सर ज़रा ये समझाएं कि क्या ये टेक्निकली पॉसिबल भी है, क्या ये मुमकिन है हुकूमत के लिए करना? हमने तो सुना है कि दुनिया के हर कोने में ये VPNs काम कर रहे होते हैं, उन ममालिक में भी जो शायद हमसे बहुत जिसको कहते हैं ना एडवांस्ड हैं इन मैटर्स ऑफ टेक्नोलॉजी। जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। बहुत शुक्रिया जी, बड़ा आपने अच्छा एक क्वेश्चन पूछा है। उसमें देखिए इस एस्पेक्ट को देखने का एक तरीका ये है कि इट्स अ वेरी बेसिक और नेसेसरी कंपोनेंट है इस बिजनेस को, IT के बिजनेस को कंडक्ट करने का। जैसे कि आपको पता है 30% ग्रोथ रेट है IT इंडस्ट्री का इस वक्त, और VPNs दुनिया में हर जगह इस्तेमाल किए जाते हैं। आपको पता है पाकिस्तान इज़ वन ऑफ द हॉट आउटसोर्सिंग मार्केट, और जब भी कोई बाहर की बड़ी कंपनी अपना सेटअप किसी और मुल्क में लगाती है तो वो सिक्योर वे ऑफ कंडक्टिंग बिजनेस, हर कंपनी का अपना डाटा होता है जो बेसिकली चाहती है कि सेफ एंड सिक्योर है। और जब भी आपने सर्विसेज को, चीज़ों को एक्सेस करना होता है तो VPNs यूज़ किए जाते हैं ताकि सिक्योर और प्राइवेटली उन चीज़ों को, उन बिजनेस को कंडक्ट किया जाए। देखिए फाइनेंशियल डाटा बड़ा सिक्योर कंपनीज का डाटा होता है जिसमें इंफॉर्मेशन होती है क्लाइंट्स की, उनकी जो वो अपने पास सिक्योर रखते हैं। और जब भी कोई कंपनी अपना काम आउटसोर्स करती है पाकिस्तान या किसी और साउथ एशियन कंट्रीज़ के अंदर, जो कि IT सेक्टर देखिए ओवरऑल ग्रो कर रहा है इन कंट्रीज़ के अंदर, और इसमें पाकिस्तान इज़ वन ऑफ द लीडिंग आउटसोर्सिंग मार्केट, जो कि बड़ी प्रोमिनेंट एक बात है कि $3.6 बिलियन से अगर हम देख रहे हैं कि हमारी ग्रोथ आगे एक्सपोर्ट। माफ करिएगा, आपकी बात काट रही हूँ कि आप बार बार ये कह रहे हैं कि हम बहुत अच्छा परफॉर्म करें, तो मुझे समझाएं कि ये इंटरनेट के इतने मसाइल रहते हैं, कभी वो स्लो हो जाता है, कभी वो बंद हो जाता है, कैसे पाकिस्तान फिर भी इतना अच्छा परफॉर्म कर रहा है बकौल आपके? डिस्ट्रप्शंस तो हैं, इंटरनेट स्लो डाउन हो जाता है, उसमें कंपनीज को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, लेकिन फिर हम उसके वर्क अराउंड ढूंढते हैं, हम ज़्यादा मतलब बैंडविड्थ अपनी बढ़ाते हैं, और मतलब हमारी ऑपरेशनल कॉस्ट बढ़ती रहती है। अगर हम पड़ोसी मुल्कों से कंपेयर करें तो इन डिस्ट्रप्शंस की वजह से हमारी ऑपरेशनल कॉस्ट बढ़ी होती है, तो हम कम मार्जिन्स के ऊपर, कम रिसोर्सेज के साथ काम
کرتے ہیں, نکال لیتے ہیں جیسے بھی ہے ہمت حوصلے سے. لیکن اب یہ دیکھیں ضروری ہے گورنمنٹ کو یہ ریئلائز کرنا کہ جتنا ایز آف ڈوئنگ بزنس آئی ٹی انڈسٹری کو آگے ریکوائرڈ ہے, جتنی بینڈ وڈتھ ریکوائرڈ ہے, اور وی پی اینس کا ہونا جتنا ضروری ہے اس بزنس کو کنڈکٹ کرنے کے لیے, تو ہم یہ نہ ہو کہ اتنی بڑی اپرچونیٹی, کیونکہ آپ لاسٹ دیکھیں رپورٹ میں یہ ڈسکس کیا گیا تھا کہ آئی ٹی انڈسٹری اس وقت $3.6 بلین پہ ہے اور پاکستانی, اور یہ پاکستان کی آئی ٹی انڈسٹری نیکسٹ 5 سالوں میں $10 سے $15 بلین پہ جا سکتی ہے. گورنمنٹ کا رپورٹڈ نمبر ہے کہ ہم اتنی گروتھ اس سیکٹر میں دیکھ رہے ہیں. جب ہم اتنی گروتھ دیکھ رہے ہیں تو ہمیں ایز آف ڈوئنگ بزنس بھی دینا ہے. اگر وی پی اینس کی بلاکیجز اس طرح, یہ کوئی بہت راکٹ سائنس نہیں ہے, اٹس ویری سمپل. آپ باہر کی کمپنی ہے, آپ مجھے کام آؤٹ سورس کرتے ہیں کہ مجھے یہ سافٹ ویئر ڈیولپ کر کے دیں, اور مجھے یہ سروسز جو ہے نا, مجھے میری یہ جو سروسز ہیں, بزنس پروسیس آؤٹ سورسنگ ہے, جو بھی سروسز ہیں, یہ پاکستانی کمپنی مجھے ساری سیکیور وے سے کنڈکٹ کر کے دیں. تو اوبیسلی ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ بھی جو وی پی این کا پروسیس ہے وہ اندر لگاؤ, وہ اپنے نہیں سر وہ تو ٹھیک ہے سر, ویری معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, بٹ سر obviously آپ کے لیے بہت اہم ہے. بٹ یہ بتائیں کہ یہ جو بات ہے کہ ہم 30 نومبر کے بعد جو ان رجسٹرڈ نہیں ہوں گے یہ سب بند ہو جائیں گے, از دیٹ ٹیکنیکلی پاسبل اور ناٹ؟ دیکھیں ٹیکنیکلی پاسبل اس لیے نہیں ہے کہ آپ اتنی بڑی بینڈ وڈتھ کو آپ کیسے وہ کر سکتے ہیں. اتنے وی پی اینز ہیں, اتنی دیر از اے ہیوج لسٹ, تو آپ ہر ایک کو رجسٹر نہیں کر سکتے اپنے ساتھ, بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور جب آپ رجسٹر کرتے بھی ہیں تو کلائنٹ کے پاس, دیکھیں جو آپ کا کلائنٹ ہے جو باہر بیٹھا ہوا ہے, اس کے پاس ریکوائرمنٹ ڈفرینٹ ہے, وہ اگلے مہینے آپ کو ایک نئی سروس لے کے دیتا ہے. اب آپ ایک وی پی این کو جا کے رجسٹر تو نہیں کروا سکتے, ٹیکنیکلی بہت مشکل کام ہے. اس کو وی پی این کو جو رائٹ استعمال ہے, جو کمپنیز کی نیڈ ہے, آپ انٹرنیٹ ہی بند کر دیں گے سب کچھ بند ہو گیا. آپ نے انٹرنیٹ از آکسیجن فار آئی ٹی کمپنیز نا, مطلب پورے ملک کے لیے ہمارا انٹرنیٹ از لائک بالکل صحیح. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک, ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کر رہے ہیں راحیل اقبال صاحب سے اور عبدالمعیز جعفری صاحب سے. اور جعفری صاحب آپ نے سنی بات راحیل صاحب کی بھی, آپ اس سے پہلے آبویسلی یہ کیسز بھی ڈیل کر چکے ہیں. آئی مین سر آپ ایک قانون دان بھی ہیں, بٹ ویسے بھی آپ شہری بھی ہیں, کامنٹ بھی کرتے ہیں. کیا پیغام ملک ریاست ہمیں بھی دے رہی ہے اور اس دنیا کو بھی دے رہی ہے؟ کبھی ٹویٹر بند ہے تو کبھی واٹس ایپ سلو ڈاؤن ہو جاتا ہے. ہاؤ ڈو وی ڈیل ود اٹ, ہاؤ ڈو یو ڈیل ود اٹ؟ پیغام تو یہ ہے عارفہ صاحبہ کہ ہمیں تنقید برداشت نہیں ہے, اور اس کو روکنے کے لیے ہمیں جو بھی کرنا پڑے کریں گے. اور یہ پاشا اور اس طرح کے بزنسز کی وجہ سے ہے کہ انہوں نے مکمل ممانعت نہیں لگا دی پہلے دن سے, کیونکہ ابھی جو اربوں ڈالر کی یہ وعدے کر رہے ہیں اس کی ہمیں اشد ضرورت ہے. ورنہ اگر اس ملک کے پاس تھوڑے بہت پیسے ہوتے تو یہ وی پی این اور انٹرنیٹ ہی پورا ہسٹری ہو چکا ہوتا. یہ بات بہت کلیئر ہے میرے لیے کہ ٹویٹر کو بند کرنے کے لیے جو جواز پیش کیے وہی پرانے جواز کے ملک کو خطرہ ہے, سالمیت کو خطرہ ہے. یہ دیکھیں یہ 4 لوگ ملک کو خطرہ پہنچا رہے ہیں, لہٰذا 9 ملین لوگوں کے لیے ٹویٹر بند کرنا واجب ہے. اس کے بعد پھر اس تک ایکسیس جو ہے وہ وزیر اعظم بھی وی پی این لگا کے کر رہے ہیں, تو اب وی پی این کے اوپر روکنے کی باری آ رہی ہے اور فتوے آ رہے ہیں. اور دیکھیں یہ ٹیکنیکلٹیز تو یہ آپ کو چیئرمین پاشا سمجھائیں گے, لیکن اس میں ایکچولی کیا ہو رہا ہے وہ تو آپ کی میرے لیے بہت عیاں ہے کہ ہمارا ایک قومی پیشہ ہے کہ وی تھرو دا بیبی آؤٹ ود دا باتھ واٹر, اور یہاں پہ بھی ہم یہی کر رہے ہیں. لوگ دنیا بھر کے لوگ جو ہیں وہ اپنے 10 سال پرانے ملک کی یادیں آپ کو جب بتاتے ہیں تو وہ سیر و تفریح کے مقام کا ذکر کرتے ہیں یاد سے, جو کہ اب شاید ویسے نہیں ہے, یا پھر وہ کسی ایونٹ کا ذکر کرتے ہیں. لیکن پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ آپ کو 10 سال پرانا انٹرنیٹ لوگ یاد کراتے ہیں کہ ایک زمانہ تھا کہ جب ہمارا انٹرنیٹ اس سے زیادہ تیز ہوا کرتا تھا. اور اس کے پیچھے کیا عزائم ہے یہ بہت کلیئر ہے. آپسی گفتگو کو روکنے کے لیے اور ایک ایسا طریقہ جس سے تنقید جو ہے وہ براہ راست کی جا سکے اور اس تنقید کے اوپر باقی لوگ جو ہیں وہ اپنی رائے بھی دے سکیں, اور ایک ایلیمنٹ آف وائرالٹی ہو جس طرح کی گفتگو میں, اس سے یہ کرنٹ ڈسپنسیشن خفگی بہت خوف زدہ ہے. کیونکہ وہ تنقید ساری ان کو بغیر کسی پروٹیکشن کے لگتی ہے, کیونکہ پروٹیکشن جو ہوتی ہے وہ لیجیٹمیسی ہوتی ہے, اور لیجیٹمیسی ان کے پاس ایک رتی برابر نہیں ہے. لہٰذا اس کانورزیشن کو روکنا ہے. اب اس کانورزیشن کو روکتے روکتے جو سائیڈ افیکٹ نکلا وہ یہ کہ سب لوگ پھر وی پی اینز یوز کر رہے ہیں, تو اس کو روکنا ہے. اس کے لیے بھی وہی عذر ڈھونڈنا ہے جس عذر سے ٹویٹر روکا تھا, جو کہ یہ ہے کہ ملک ایک نازک موڑ پہ ہے اور خطرہ ہے. اب اس عذر کو کس منطقی انجام تک لے کے جائیں گے اور اس کی وجہ سے جو سائیڈ افیکٹس ہیں وہ کیا نکلیں گے, وہ ابھی دیکھنا باقی ہے, لیکن یقیناً نکلیں گے. کیونکہ دیکھیں نیت ملک کو بچانا نہیں ہے,
نیت ہم کو دہشت گرد عزائم سے محفوظ رکھنا نہیں ہے، نیت تو سیدھا سیدھا ہمیں چپ کرنا ہے، اور وہ اس تک پہنچ کر یا تو ہی رہیں گے یا پھر کچھ اور ہی ہو کے رہے گا۔ بالکل صحیح جی۔ راہیل صاحب سر معاف کریے گا، اس وقت آپ کی میں نے بات کاٹی، تو آپ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ جیسے جو بزنس ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں، آپ کے لیے بھی بہت مسئلہ ہے سارے اپنے وی پی اینز کو رجسٹر کرنا۔ تو سر آپ لوگوں کی تو ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں حکومت کے نمائندوں سے، پی ٹی اے سے، ہیو یو ٹرائی ٹو ایکسپلین دس ٹو دیم؟ دیکھیں بالکل ان سے بات چیت ہے، اور وہ بھی اس مسئلے کو بڑا کلیئرلی ریکگنائز کرتے ہیں کہ ایک تو یہ ڈویبل نہیں ہے، اور دوسرا دیکھیں ایک گلوبل لینڈسکیپ ہے۔ جب اب پاکستان ایک گلوبل لینڈسکیپ میں باقی کنٹریز کے ساتھ کمپیٹ کر رہا ہے، تو ایک بہت بڑا ریپوٹیشنل لاس بھی ہے کہ جب باقی کنٹریز میں اس طرح کی سروسز پرووائڈ کی جاتی ہیں، ان کے اوپر سبسڈی دی جاتی ہے، اور ہر سال کوشش کی جاتی ہے کہ کاسٹ آف انٹرنیٹ اس پرٹیکولر کنٹری میں کم سے کم کیا جائے، ایز آف ڈوئنگ بزنس دی جائے، سروس ڈسرپشنز نہ ہو۔ اگر آپ دیکھیں یہ سب سے پہلے ایک سروس ڈسرپشن ہے کہ آپ بلا وجہ ایک وی پی ایس کو رجسٹر کروانا چاہ رہے ہیں تو اس میں ٹریفک کی ہنڈرنس آئے گی، پراپرلی رجسٹر نہیں ہو سکے گا۔ کمپنیز جو باہر بیٹھے ان کو سروس چاہیے، ان کو ٹائم نہیں چاہیے، تو آپ ایک چلتی ہوئی چیز کے اوپر بریکیں لگا رہے ہیں، جو کہ بہت بڑا لاس ہے پاکستانی آئی ٹی انڈسٹری کو، ملینز آف ڈالرز کا لاس ہوگا۔ آپ دیکھیں کہ اٹس اے ہائیسٹ ٹیکس پیئنگ انڈسٹری ہے پاکستانی آئی ٹی انڈسٹری۔ 4 سے 6 لاکھ اس وقت لوگ ہیں جو ان کمپنیز کے اندر اس وقت امپلائڈ ہیں، اور $3.6 بلین آئی ٹی ایکسپورٹ ہے ہماری، جو آگے $15 بلین پہ جا رہی ہے۔ تو ہمیں تو ایز آف ڈوئنگ بزنس اور زیادہ پرووائڈ کرنا ہے، ہمیں وہ اس طرح کے جو ہے نا وہ ریپوٹیشن لاسز اور وہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے۔ تو سر پھر مجھے بتائیں کہ معاف کریے گا آپ کی دوبارہ بات کاٹ رہی ہوں، بٹ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی اے کو یہ احساس ہے کہ یہ سب رجسٹر نہیں ہو سکتے وی پی اینز، تو واٹ از دا ڈیڈ لائن فار دین سر؟ چیئرمین پی ٹی اے نے بھی آپ نے دیکھا، انہوں نے بھی اپنا بیان دیا کہ یہ بالکل کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے اور یہ نہیں کرنا چاہیے۔ انہوں نے بھی اس کی جو ہے نا وہ ایک اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے، پی ٹی اے چیئرمین نے بھی۔ تو اس لیے ہمیں سب سامنے سب چیزیں بہت کلیئر ہیں کہ یہ دیکھیں یہ جو ہے نا مطلب اٹس گوئنگ ٹو بی اے بگ لاسز فار دا آئی ٹی انڈسٹری۔ لوگ اپنے بزنس اٹھائیں گے، باہر چلے جائیں گے، کلائنٹ لاسز ہیں۔ معاف کریے گا سر، اب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بہت نقصان ہوگا، آپ یہ وی پی این کی رجسٹریشن کی ڈرائیو کی بات کر رہے ہیں یا جو 30 نومبر کی ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے؟ دیکھیں یہ ڈیڈ لائن ویسی بڑی اس طرح کی ان ریئلسٹک ہے کہ ہو بھی نہیں سکتا، I'm telling you frankly، اور یہ ہونی بھی نہیں چاہیے، it's not gonna happen، ہو نہیں سکتا نا، اتنا ایزی پروسیس نہیں ہے۔ ان کو بھی پتہ ہے کہ ہم اتنے آرام سے سارے رجسٹر کر نہیں سکتے، اور کیا کہتے ہیں، اور سروس ڈسرپشن ہوگی بہت، آپ کا انٹرنیٹ اوور آل سلو ہو جائے گا، جو بینڈ وڈتھ ہمیں ریکوائرڈ ہے وہ پوری مل بھی نہیں سکے گی کمپنیز کو اوور آل۔ تو ہم وہ ڈارک ایج کی طرف جا رہے ہیں بلا وجہ، اس طرح کی ڈیسیژنز لے رہے ہیں کہ ہم بلا وجہ جو ہے وہ ڈارک ایج اور ریورس گیئر کی طرف جا رہے ہیں۔ موونگ فارورڈ ہمیں تو آگے جانا چاہیے، ہمیں تو ایز آف ڈوئنگ بزنس کے لیے ہمیں تو وہ ٹارگیٹ، اگر ہم نے 10 سال کا ٹارگیٹ بنایا ہے کہ بھائی وہ 10 سے 15 سال میں اچیو ہو سکتا ہے، تو وائی ناٹ ہم انفراسٹرکچر اتنا امپروو کریں کہ وہ 7 سے 8 سالوں میں اچیو ہو جائے، جو ٹارگیٹ ہمارا 10 سے 15 بلین ڈالر کا آئی ٹی ایکسپورٹ کا ہے۔ تو ہمیں تو اس طرف دیکھنا ہے کہ نہ کہ ہم ان چیزوں کی طرف چلیں گے۔ بالکل صحیح جی۔ جعفری صاحب سر اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم تو آئی ٹی انڈسٹری میں بھی نہیں ہیں، کوئی یہ بھی نہیں ہم آرگیومنٹ دے سکتے کہ ہمارے پاس انٹرنیٹ اچھا ہوگا تو ہم ایکسپورٹ۔ میری طرف آپ آئی ہیں کیونکہ آئی ہرڈ مائی نیم، تو میں ایک چیز ایڈ کر دوں، یہ جو پاشا کے صاحب جس طرح بات کر رہے ہیں وہ اس بات سے ڈرے ہوئے نہیں ہیں کہ وہ وی پی این کو کینسل کریں گے نومبر 30 کو، وہ اس بات سے ڈرے ہوئے ہیں کہ جب وہ نہیں کر پائیں گے جس کا ان کو کبھی یقین ہے، تو اس کے بعد پتہ نہیں وہ کس چیز کو توڑنے چلے جائیں گے۔ دیکھیں جب جب آپ کو ہر مسئلہ کیل نظر آتا ہے تو، یا پھر آپ جب ہتھوڑا ہی ہوتے ہیں آپ کے پاس ایک آلہ، تو آپ کو ہر مسئلہ کیل کی طرح نظر آتا ہے، اور اس کی ایگزامپل یہ کافی کلیئرلی سیٹ کر رہے ہیں کہ اس کے وہ سفرر ہیں۔ ایک جاوید چودھری صاحب نے قصہ سنایا تھا ٹی وی پہ کہ ایک بادشاہ ہوتے تھے ایک ملک کے، اور ان کو فکر ہر وقت رہتی تھی کہ لوگ میرے خلاف اٹھ کے بغاوت کر دیں گے، تو انہوں نے اپنے تجارتی بارڈرز کے اوپر چند لوگ لگا دیے تھے جو کہ ہر جانے والے آدمی کو جوتے مارتے تھے اور ہر آنے والے آدمی کو جوتے مارتے تھے۔ تو ان لوگوں نے پھر پٹیشن کی بادشاہ کو، تو بادشاہ بڑے پریشان ہو گئے کہ آخرکار یہ مجھ سے تنگ آ گئے ہیں،
تو ان لوگوں نے پھر بادشاہ صاحب سے جب ملے تو انہوں نے کہا کہ سر یہ جو جوتے مارنے والے ہیں یہ 2 اور لگا دیں کیونکہ ہمیں انتظار بہت زیادہ کرنا پڑتا ہے. یہ پاشا والے صاحب بھی جو ہیں ان کی باتوں سے مجھے یہی لگ رہا ہے کہ یہ پوری انڈسٹری کس طرح کے ریگولیٹر کے ہاتھوں سفر کر رہی ہے اور کس طرح کی امید رکھے بیٹھی ہے. جی راہیل صاحب، اینی کنکلوڈنگ ریمارکس سر؟ بات بالکل بہت کلیئر ہے. ٹیکنیکلی بھی دیکھ لیں، بزنس وائز بھی دیکھ لیں، ہر طرح سے دیکھ لیں. ایون جو گورنمنٹ کے نمائندے ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ بھی ایک تو ایزی ڈویبل نہیں ہے، ہونا بھی نہیں چاہیے، ہوتا بھی نہیں ہے. ملک اس طرح نہیں چلتے، اس طرح کام نہیں ہوتے. آئی ٹی انڈسٹری کا لاس ہی ہمارے پورے ملک کا سب سے زیادہ یوتھ امپاورڈ ہے، ہماری سب سے زیادہ یوتھ اس میں کام کرتی ہے اور وہ فیول ہے ہماری جو ہے نا اس گروتھ کا. تو اگر ہم نے ان بیسک نیسیسٹیز سے ہی اگر ملک کو روک دیا تو آپ گیٹ ریڈی فار بگ لاسز. اس کو سر یہ تھینک یو آپ نے موقع دیا آئی ٹی انڈسٹری ایسوسیشن کے پوائنٹ آف ویوز بھی سننے کا. اس میں ساری آئی ٹی انڈسٹری جو ہے نا وہ اس پہ ہے کہ بھی یہ ہمیں ایز آف ڈوئنگ بزنس چاہیے، نہ کہ ہمیں جو ہے نا پیچھے کی طرف دھکیلا جائے. جو کہ یہ جاوید صاحب نے بات کی ہے اور لطیفہ بڑا اچھا انہوں نے سنایا. تو ایسے ہی ہے کہ بھی آپ جو ہے نا وہ نہ صرف گلوبل ریپوٹیشن جو پاکستان کی بنی ہوئی ہے اس وقت پروگریس سے، اس کو ہٹا کے نیگیٹو کی طرف لے کے جا رہے ہیں کہ یہاں تو بزنس پاسبل ہی نہیں ہے. تو نہ صرف یہ ہوگا کہ بڑی بڑی کمپنیز یہاں سے چھوڑ کے جائیں گی، جو کمپنیز آگے سوچ رہی تھیں اپنا انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنا، پاکستان میں آنا وہ بھی، اور جو آگے ہم انویسٹمنٹس دیکھ رہے تھے جو پاکستان میں آگے بڑی بڑی انویسٹمنٹس آئی ٹی کمپنیز وہ آ رہی ہیں اور ہونے جا رہی ہیں، وہ سب آپ کا لاس میں چلا جائے گا، وہ سب ختم ہو جائے گا، بند ہو جائے گا. اس لیے اس کو بالکل بھی نہ کیا جائے، اور بلکہ دوسری طرف ہمیں تو انفراسٹرکچر، ایز آف ڈوئنگ بزنس اور کاسٹ کم کرنی ہے کہ 10% بھائی آپ سبسڈی دیں، کم کریں اس کو جو ہے نا. بالکل صحیح سر. جی بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.